بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ایک کامن سا سوال ہے کہ ہمارے جوڑوں میں پٹاخوں کی آواز آتی ہے، کیا یہ بیماری کی علامت ہے؟ مثال کے طور پر جب میں بیٹھتا ہوں یا کھڑا ہوتا ہوں تو میرے جوڑوں سے کڑ کڑ کی آواز آتی ہے، یا بعض اوقات میں جب گردن ہلاتا ہوں تو گردن سے کڑ کڑ کی آواز آتی ہے۔ تو کیا جوڑوں سے پٹاخوں کی آواز آنا کسی بیماری کی علامت ہے؟ کئی لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جو آواز آتی ہے یہ بنیادی طور پر ہڈی سے ٹکرانے کی وجہ سے آتی ہے۔ تو میں آپ کو یہ بات کلیئر کرتا چلوں، ہر انسان بعض اوقات اپنے ہاتھوں سے کڑاکے نکالتا رہتا ہے۔ یہ ایک بڑا غلط تاثر ہے کہ جوڑوں سے کڑاکے ہڈیوں کے آپس میں ٹکرانے کی وجہ سے نکلتے ہیں۔ آپ ہڈی کو ہڈی سے ٹکرا کر دیکھ لیں تو کبھی بھی آواز نہیں آئے گی۔ یہ جو کڑاکے کی آواز آتی ہے یہ بیسیکلی ہمارے سائنوویل جوائنٹ ہوتے ہیں۔ سائنوویل جوائنٹس وہ جوائنٹ ہوتا ہے جس کے اندر پانی ہو، جس کے اندر سائنوویل فلوئڈ ہو، تو اس کے اندر ایک ایئر ببل بنتا ہے، اور جب آپ جوڑ کے اوپر زور ڈالتے ہیں تو وہ ایئر ببل اپنی جگہ سے ہل جاتا ہے، ڈسلوج ہو جاتا ہے، تو آپ کو کڑاکے کی آواز آتی ہے۔ ایک تو یہ پہلو سمجھنے والا ہے۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ سب کے جوڑوں سے آواز کیوں نہیں آتی؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جوڑوں کا فرق ہوتا ہے۔ کچھ لوگوں کے جوڑوں کی ساخت ایسی ہوتی ہے کہ فلوئڈ کی کوانٹٹی ایسی ہوتی ہے، اس میں ایئر ببل بننے کا امکان زیادہ ہوتا ہے، تو اسی لیے اس میں آواز آ جاتی ہے۔ بنیادی طور پر اگر صرف جوڑوں میں آواز آئے تو ہم اس کو بیماری کنسیڈر نہیں کرتے۔ بیسیکلی دس از ناٹ اے ڈیزیز۔ میں نے خود دیکھا ہے کہ نماز پڑھتے ہوئے جب لوگ بیٹھتے ہیں یا کھڑے ہوتے ہیں تو جوڑوں سے ٹک ٹک کی آواز آتی ہے۔ اگر آپ کو یہ آواز آئے لیکن درد کی کیفیت نہ ہو تو پھر آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر آواز آتی ہے اور ساتھ میں درد بھی ہوتا ہے تو آپ کو اپنے ڈاکٹر کو دکھانے کی ضرورت ہے۔ کسی آرتھوپیڈک سرجن سے آپ رجوع کر سکتے ہیں یا ریموٹولوجسٹ کو آپ ضرور چیک کرائیں تاکہ وہ آپ کو دیکھ کر یہ بتا سکے، یہ کنفرم کر سکے کہ اصل وجہ کیا ہے۔ بعض اوقات اس کی وجوہات کے اندر آپ کے مسل ویکنس بھی ہو سکتے ہیں، اسی طرح بعض اوقات کوئی بیماری بھی ہو سکتی ہے، لیکن شرط یہی ہے کہ آپ کو کڑاکے کے ساتھ ساتھ درد بھی محسوس۔ تو میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا چلوں کہ ہمارے ہاں یہ حرکت عام طور پر بچے زیادہ کرتے ہیں کہ پٹاخے نکالتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ جب سٹریس میں ہوتے ہیں یا انزائٹی میں ہوتے ہیں تو وہ تب پٹاخے نکالتے ہیں، تو وہ ایک طرح کا اپنا سٹریس ریلیز کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ ان کو ایسا کرتے ہوئے دیکھ لیتے ہیں تو یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ اس بچے کو کوئی سٹریس ہے، کوئی پریشانی ہے، تو بجائے اس کو ڈانٹنے کے یا منع کرنے کے آپ اس کا سٹریس دور کرنے کی کوشش کریں۔ ہمارے ہاں ماں باپ میں اور اولاد میں اتنی کمیونیکیشن نہیں ہوتی جتنی ہونی چاہیے، تو کوشش کریں کہ بچوں کو پریشانی سے دور رکھیں۔ یہ بات پھر یاد کراتا چلوں کہ اگر پٹاخوں کی آواز آئے اور درد نہ ہو تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آرام سکون سے گھر بیٹھے رہیں۔